السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حصلت جميع خصاله صلوا عليه وآله درود شریف کی برکتیں بے شمار ہیں یہاں صرف یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ آخرت کے جتنے مرحلے ہیں ہر مرحلہ میں درود شریف کی بہاریں اور برکتیں شامل ہیں نمبر ایک جان تنی جان نکلنے کا مرحلہ آسان کرائے تو درود پاک مرنے سے پہلے جنت کا مقام دکھائے تو درود پاک جب بندہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں حاضر ہو قبر میں اور چاہے کہ اللہ تعالیٰ راضی ملے تو برکت درود پاک کی قبر کو جنت کا باغ بنائے تو درود پاک قبر میں خوش صورت خوش سیرت منموہنی صورت بن کر قیامت تک مونسو غمخوار بنے تو درود پاک قیامت کے دن قیامت کی سختیوں قیامت کی ہولناکیوں اور پریشانیوں سے جلد نجات دلائے تو درود پاک قیامت کے دن حساب کتاب خود حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسان کرائیں تو برکت درود پاک کی نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں پکڑوائے تو درود پاک عرش الہی کے ٹھنڈے ٹھنڈے سائے میں جگہ دلوائے تو درود پاک پل صراط کے سخترین اندھیرے میں نور عطا کرے تو درود پاک دوزخ سے بچائے تو درود پاک جنت کی راہداری دلوائے تو درود پاک صلی اللہ